اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائنگ مائی چینل. جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج شارٹ کلپ گیت کی فرمائش ہے جی، نئے کپڑے بدل کر جاؤں گا. تو میں کوشش کروں گا جی، یہ شارٹ کلپ گیت کی فرمائش ہے، بغیر ردم کے فرمائش ہے. تو میں کوشش کروں گا بغیر ردم کے یہ گیت آپ کو سنانے کی، اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت آپ پسند کریں گے. شکریہ. سنیں جی آج کا شارٹ کلپ گیت، نئے کپڑے بدل کر جاؤں گا.